شاہجی الافریدی کو مختلف ایجنسیوں نے زبروں کی جانب سے قبائل کو سزائیں سنانے واضح کیا ہے کہ حکومت پاکستان اور جہاد کی ادارے ڈھاکہ پر اپنی مرضی کا حل مسئلہ نہیں کر سکتے. نفسیات کو ختم کیا جائے, گورنر کا سلامت کیا جائے اور سیاسی و جمہوری حقوق میں علاوہ لانے کے لیے کی جائے. اسی موقع کو گورنر کی تقریر کا خیال ہونا چاہیے.